अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, आपका मेरे चैनल कुरान कैसे सीखें पर खैर मकदम है। लेकिन मैं आपसे एक छोटी सी गुजारिश करना चाहूँगा कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और कोई भी लेसन आपसे मिस ना होने पाए। और मैंने डिस्क्रिप्शन में लेसन नंबर 1 से लेकर पिछली वीडियो तक के लिंक दे रखे हैं, आप वहां पे विजिट कर सकते हैं, देख सकते हैं। तो हमने पिछली वीडियो में तख्ती नंबर 18 तशदीद का बयान पढ़ा था कि तशदीद मा तशदीद किसे कहते हैं, यानी तशदीद के जस्ट बाद तशदीद आ जाए तो उसको कैसे पढ़ते हैं। तो तशदीद वाले हरफ को 2 बार पढ़ते हैं, एक बार पहले वाले हरूफ से मिलाकर और एक बार उसकी खुद की हरकत को पढ़ते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम तख्ती नंबर 19 मद का बयान पढ़ेंगे। मद किसे कहते हैं? मद कहते हैं खींचने को, लंबा करने को, दराज करने को मद कहते हैं। मैं आपको लेसन नंबर 10 में पढ़ा चुका हूं कि मद 3 तरीके के होते हैं, अलिफ मद्दा, या मद्दा, वाव मद्दा। तो आज उसी का बयान पढ़ेंगे कि इन मद को यानी मद्दे मुत्तसिल, मद्दे मुनफसिल और मद्दे लाजिम किसे कहते हैं और इनका मद के साथ क्या कनेक्शन होता है, कैसे पढ़ते हैं, ये आज की इस वीडियो में हम समझेंगे। तो आप देखें कि मद्दे मुत्तसिल कहते हैं जुड़े हुए हर्फ को यानी ज्वाइंटेड हर्फ को। मद्दे मुत्तसिल की पहचान ये है कि मद्दे मुत्तसिल के मद के बाद हमजा उसी कलमे में मौजूद हो। तो आप देखें कि हमजा उसी कलमे में है, यानी जीम के बाद हमजा जो है यानी मद्दे मुत्तसिल के मद के बाद हमजा उसी कलमे में है, तो ये मद्दे मुत्तसिल है। आपने देखा होगा कि कुरान मजीद में सिर्फ 2 तरीके के मद आ रखे हैं। आप देखें कि अलिफ के ऊपर ये जो मद बना हुआ है इसी को मद्दे मुत्तसिल कहते हैं। और एक आप देखें कि ये जो या है, या के ऊपर एक छोटा सा ये मद बना हुआ है, इसे मद्दे मुनफसिल कहते हैं। तो पूरे कुरान मजीद में सिर्फ ये ऐसे 2 मद आए हैं, इसलिए आप इनको पहचान लें। तभी जब भी आप कुरान मजीद में पढ़ें तो इसको पहचान लेंगे तो आपको आसानी होगी, समझ में आएगा। तो ये मद्दे मुत्तसिल होता है, यानी अलिफ मद्दा, या मद्दा और वाव मद्दा पे ये होते हैं। जैसे ये अलिफ मद्दा है तो अलिफ मद्दा पे ये मद आ रखा है, तो ये मद्दे मुत्तसिल होता है। और इसे खींचने की मिकदार जो होती है वो 4 सेकंड तक इसे खींच कर पढ़ा जाता है। तो मैं आज आपको इसके हिंचे करके बताता हूं। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। मैं थोड़ा जूम कर देता हूं वीडियो को ताकि आपको साफ नजर आए। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जीम अलिफ मद ज़बर जा, हमसा ज़बर आ, जा आ। तो आपने देखा कि इस मद को यानी मद्दे मुत्तसिल को 4 सेकंड तक खींचना है। जीम अलिफ मद ज़बर जा, हमसा ज़बर आ, जा आ। सीन या मद जेर सी, हमसा ता ज़बर अत, सी अत। तो आप देखें कि यहाँ पे या मद्दा है यानी मद्दे मुत्तसिल है और उसके जस्ट बाद हमजा है और ये इस एक ही कलमे में है, यानी एक ही कलमे में हमजा मौजूद है, यानी जस्ट बाद ये हमजा है तो ये मद्दे मुत्तसिल कहलाएगा और ये 4 सेकंड तक खींचते हैं। सी अत, सीन वाव मद पेश सू, हमजा पेश उ, सू उ। मद्दे मुनफसिल कहते हैं, यानी अलग अलग हरफों को यानी ज्वाइन ना हो, जुदा जुदा हो, उनको मद्दे मुनफसिल कहते हैं। आप देखें कि यहाँ पे ये जो फा या सिर फी है ये एक अलग कलमा है और हमजा मीम ज़बर अम जो है ये अलिफ जो है दिखाई दे रहा है ये एक अलग कलमा है, यानी दोनों कलमे अलग अलग हैं, इसी को मद्दे मुनफसिल कहते हैं, यानी जुदा जुदा हो।
آپ دیکھیں یہاں پہ جو مد ہے اسے مد منفصل کہتے ہیں. یہاں پہ دیکھیں کہ یہ بھی جو یہ ہے یہ ہمزہ ہے، لیکن یہ الف کی شکل میں آیا ہے، اور یہ بھی ہمزہ تھا تو یہ حمزہ عین کی شکل میں ہے. کیونکہ حمزہ دو ہی ہوتے ہیں، ایک حمزہ یہ ہوتا ہے، یہ جو آپ عین کی شکل میں دیکھ رہے ہیں، اور ایک حمزہ ہوتا ہے یعنی الف، اگر اس کے اوپر زبر زیر پیش لگ جاتا ہے تو وہ حمزہ بن جاتا ہے. تو مد منفصل کے جسٹ بعد یہ الف والا حمزہ آئے گا، اور مد منفصل کے بعد یہ والا عین والا حمزہ آئے گا. اب مد منفصل کے حمزے کی کھینچنے کی جو مقدار ہے وہ 3 to 5 سیکنڈ ہے، یعنی 3 سیکنڈ سے لے کر 5 سیکنڈ تک آپ اس کو کھینچیں گے. دیکھتے ہیں، آپ کو بتاتا ہوں میں ہجے کر کے. فا یا مد زیر فی، حمزہ میم زبر ام، فی ام. تو آپ اس طرح ہاتھ پہ گن سکتے ہیں 5 سیکنڈ سے لے کے 3 سیکنڈ سے لے کے 5 سیکنڈ تک آپ ہاتھ پہ گن سکتے ہیں. را زیر ری، فی امری، نون الف زبر نا، فی امرنا، لام الف مد زبر لا، حمزہ زیر ای، لا ای، لام کھڑا زبر لا، لا الہ، ہا زبر ہا، لا الہ، حمزہ نون زیر ان. کیونکہ میں بتا چکا ہوں جب نون اور میم کے اوپر تشدید ہوتا ہے تو وہاں پہ گننا کرتے ہیں، یعنی نون اور میم کی آواز کو ایک الف کے برابر ناک میں چھپاتے ہیں، اس کو گننا کہتے ہیں. تو یہاں پہ آواز ناک میں چھپے گی. حمزہ نون زیر ان، نون الف مد زبر نا، ان، حمزہ نون زبر ان، زال لام زبر زل، انزل، ان انزل، نون الف زبر نا، انا انزلنا. مد لازم یعنی مد لازم کا جو مد ہوتا ہے، آپ دیکھیں کہ مد لازم کے مد کی شکل بھی مد متصل کے مد کی شکل کی جیسی ہے. ان دونوں کا مد ایک جیسا ہوتا ہے، سیم ہوتا ہے، لیکن ان کی جو شرط ہے، قانون ہے، قاعدے ہیں، بس اس میں ڈیفرنٹ ہوتا ہے. یعنی مد لازم کے جسٹ بعد تشدید والا حرف آئے گا. آپ دیکھیں یہاں پہ مد لازم ہو رہا ہے، اور مد لازم کے بعد جیم کے اوپر تشدید ہے، تو یہاں پہ یہ مد لازم کے مد کی پہچان ہے کہ مد لازم کے بعد حرف مشددہ والا حرف آئے گا. مشددہ والے حرف کہتے ہیں کسی بھی حرف پر تشدید ہو تو اس کو حرف مشددہ کہتے ہیں. تو مد لازم کے جسٹ بعد آپ کو حرف مشددہ والا حرف لکھیں تو آپ سمجھ جائیے کہ وہ مد لازم ہے. اور مد لازم کی کھینچنے کی جو مقدار ہے وہ 6 سیکنڈ تک ہے. اور آپ کہیں قرآن کریم میں صرف دو جگہ ایسا آیا ہے کہ مد لازم کے بعد حرف مشددہ والا حرف نہیں ہے، وہاں پہ ایسا لام ساکن ملے گا. صرف پورے قرآن میں صرف 2 جگہ آیا ہے. سورہ یونس میں آپ دیکھ سکتے ہیں آیت نمبر 91 میں کہ آپ کو یہ ایسا حروف ملے گا، لیکن وہ بھی مد لازم ہوتا ہے. بس یہ پورے قرآن میں 2 جگہ آیا ہے. میں اس کو پڑھ کے بتاتا ہوں. حمزہ لام کھڑا مد زبر آل، حمزہ کھڑا زبر آل، نون زبر نا، آنا، ہا الف جیم مد زبر حاج، جیم واو پیش جو، حاجو، کاف زبر کا، حاجو کا،
ہا کی آواز کو جیم پر جم کر دیں گے، یعنی ہا کی آواز جیم سے ملائیں گے، جیسے حاجو کا۔ واو صاد زبر وس، یہاں پہ آپ الف اور لام کو دیکھ رہے ہیں، یہاں پہ الف اور لام کو نہیں پڑھیں گے کیونکہ یہ حروف شمسی میں سے ہیں صاد، اور اس کے جسٹ پہلے الف لام آ رکھا ہے، اس لیے سائلنٹ رہیں گے، اور ویسے بھی اس پہ نہ ہی جزم ہے تو اس لیے بھی نہیں پڑھے جائیں گے۔ تو واو صاد زبر وس، صاد فا کھڑا مد زبر صوف، یہاں پہ صاد کی آواز کو فا پہ جم کر دیں گے یعنی ملائیں گے، والصوف، فا کھڑا زبر فا، والصوفا، تا زیر تھی، والصافاتی، تو آپ دیکھیں کہ صاد کی آواز کو فا سے ملانا ہے، والصافاتی۔ بہت سارے لوگوں کو اس میں کنفیوژن ہو جاتی ہے، تو اسی لیے آپ دیکھیں کہ صاد کی آواز کو فا سے ملائیں گے کیونکہ فا پہ بھی تشدید ہے، تو والصافاتی۔ اور اگر آپ کو دقت ہو رہی ہے تو آپ 2-4 بار اس ویڈیو کو دیکھیں گے تو آپ کو سمجھ میں آ جائے گا۔ تو ایک بار اس کی روا دیکھتے ہیں، ڈائریکٹ دیکھتے ہیں۔ جاء سیئت سوء فی امرنا لا الہ انا انزلنا الآن حاجوک والصافات۔ تو اس طرح آپ پہلے حرف کو جوائن کر دیں، اور یاد رکھیں جو حروف متصل ہے اس کی مقدار ہے 4 سیکنڈ تک، اور مد منفصل جو ہے اس کی 3 سے لے کے 5 حرف تک کھینچنے کی مقدار ہے، اور مد لازم کی مقدار 6 سیکنڈ ہے۔ تو اسی طرح آپ پہلے حرف کو جوڑ کے پڑھیں، اس کے بعد یہ ملا کر پڑھنے کی کوشش کریں اور کھینچنے کی کوشش کریں، اور اگر آپ تاکہ آپ جب یہ پڑھیں تو آپ کو سمجھ میں آ جائے کہ کیسے مد منفصل، مد متصل اور مد لازم کے مد کو کھینچنا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا سورہ فاتحہ میں جب امام صاحب پڑھاتے ہیں سورہ فاتحہ کو تو آخری میں پڑھتے ہیں وَلَضَّالِّينَ، تو وہاں پہ بھی کھینچتے ہیں، تو وہاں پہ وہ جو ضالین کے مد کو کھینچتے ہیں وہ مد لازم ہوتا ہے، کیونکہ مد لازم کی پہچان یہی ہے کہ مد لازم کے بعد تشدید والا حرف موجود ہو، تو وہاں پہ بھی مد لازم کے بعد تشدید ہے، اسی لیے وہاں پہ امام صاحب کھینچتے ہیں۔ تو آپ ہمیشہ اس کی پہچان کو یاد رکھیں اور بار بار ویڈیو کو دیکھتے رہیں، مشق کرتے رہیں، اور اگر آپ کو میری ویڈیو سے فائدہ پہنچ رہا ہے تو آپ میری ویڈیو کو سبسکرائب، شیئر اور لائک ضرور کریں تاکہ اس سے دوسرے لوگ بھی فائدہ اٹھا سکیں اور آپ کو بھی ثواب ملے اور مجھے بھی ثواب ملے۔ تو آپ میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ دیکھتے رہیں، مشق کرتے رہیں تاکہ یہ کانسیپٹ آپ کو سمجھ میں آ جائے، تاکہ آپ قرآن جب پڑھیں تو صحیح طریقے سے پڑھ پائیں۔